इतने अरसे से आस्तीन का सांप पालना। घर आए मेहमान के साथ ये सलूक नहीं करते। घर में मेरे ही घर में रहकर यकीन नहीं आता मुझे। अरे वो हमें अकेला तड़पता छोड़कर खबरदार, बारे में भौंकने की कोशिश की, निकल मेरे घर से। मेरी पीठ पर वार की, भेज दो उसे मेरे पास। निकलो मेरे। अस्सलामुअलैकुम। ड्रामा सीरियल कैसे तेरी खुद गर्जी के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे शेरू एक बार फिर महक को कत्ल करने के लिए इनके घर पहुंच ही जाता है और निदा भी शादी के लिए मान ही जाती है। शमशेर और महक आखिरकार घर छोड़कर निकल ही जाते हैं। शमशेर महक के बारे में सोचते हुए यही कहता है, मेरी ज़िंदगी की सबसे हसीन ख्वाहिश तुम हो। तुम्हारी साथ कदम से कदम मिलाकर ज़िंदगी को और भी खूबसूरत बनाने की ख्वाब सजाए थे मैंने, लेकिन जो कुछ भी मैंने तुम्हारे घर वालों के साथ किया, मैंने सोचा ही नहीं था कि आखिर मुझ पर इतना बोझ पड़ेगा कि मैं तुम्हारे घर वालों से माफ़ी मांगूंगा। लेकिन ये सब कुछ मैंने तुम्हारे लिए किया महक, लेकिन मेरे दिल की बेचैनी बढ़ती ही जा रही है। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे, बाबा साहिब अपनी बीवी से कहेंगे, इतना सब कुछ हो जाने के बाद आपको अभी भी लगता है कि सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा? उस लड़की ने हमारी खुशियों को बर्बाद कर दिया, हमारे घर को बर्बाद कर दिया। मैंने तो तुम्हें पहले ही बता दिया था कि ये लड़की हमारे घर में आकर हमारी खुशियों को छीन लेगी, हमारे बेटे को छीन लेगी। बाबा साहिब ये भी कह देते हैं कि मैं उस लड़की को नहीं छोड़ूंगा। ये सुनकर शमशेर की माँ बेहोश हो जाती है, क्योंकि वो फिक्रमंद हो जाती है कि कहीं शमशेर को कोई नुकसान न पहुंचे। इनको अस्पताल पहुंचाया जाता है, लेकिन वो वहीं पर जाम बहक हो जाती है। शमशेर को ये बात मालूम हो जाने के बाद वो उसी हॉस्पिटल में पहुंच जाता है। माँ, आप मुझे छोड़कर कैसे जा सकती हैं? मैं कसूरवार हूँ। माँ, मेरी वजह से आपकी जान चली गई। माँ, मैं खुद को बहुत तन्हा महसूस कर रहा हूँ। माँ, आप लौट कर आ जाए ना। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे, बाबा साहब अपने बड़े बेटे को बुलाएंगे और उनसे कहेंगे, ये बात शमशेर को पहले सोचनी चाहिए थी। शमशेर ने महक को हम सबके सामने खड़ा कर दिया था। हमारे और अपनी माँ की कोई फिक्र इससे नहीं थी। हम महक को तस्लीम कर लेंगे, ये शमशेर की सबसे बड़ी भूल थी। शमशेर साबित क्या करना चाहता है? वो हमसे अकेला रहकर जिंदा रह सकता है। अगर शमशेर ने ये बात ठान ली है कि वो इस घर में दोबारा नहीं आएगा, तो हम भी इसको नहीं बुलाएंगे। इस पर तारा जवाब देता है, आप महक को इस घर की बहू तस्लीम कर लीजिए ताकि सारे मसले मसाइल हल हो जाए। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो शमशेर और आपके बीच जो बदगुमानियां पैदा हुई है वो सब खत्म हो जाएगी। बाबा जान, शमशेर की हालत मुझसे देखी नहीं जाती, वो बहुत अकेला हो चुका है। बाबा जान, मैंने उसे इतना उदास कभी नहीं देखा जितना आज देखा है। बाबा साहेब, वो आपकी औलाद है, अगर आप उसे माफ नहीं करेंगे तो कौन करेगा? बाबा साहेब जवाब देते हैं, मैं शमशेर को माफ नहीं कर सकता। उस सड़क चाप लड़की की वजह से उसने जो मेरी इंसल्ट की है, मैं उसको कभी नहीं भूल सकता और मैं कभी शमशेर को माफ नहीं करूंगा। इसके बाद बाबा साहब शेरू को भेजेंगे महक को मारने के लिए, लेकिन वो एक बार फिर नाकाम हो जाएंगे क्योंकि वहां पर कुछ लोग और पुलिस वाले भी आ जाएंगे। तो देखना ना भूले ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुद गर्जी। अस्सलाम वालेकुम। ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुद गर्जी के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे शेरू एक बार फिर महक को कत्ल करने के लिए इनके घर पहुंच ही जाता है और निदा भी शादी के लिए मान ही जाती है। शमशेर और महक आखिरकार घर छोड़कर निकल ही जाते हैं। शमशेर महक के बारे में सोचते हुए यही कहता है, मेरी ज़िंदगी की सबसे हसीन ख्वाहिश तुम हो। तुम्हारी साथ कदम से कदम मिलाकर ज़िंदगी को और भी खूबसूरत बनाने की ख्वाब सजाए थे मैंने, लेकिन जो कुछ भी मैंने तुम्हारे घर वालों के साथ किया, मैंने सोचा ही नहीं था कि आखिर मुझ पर इतना बोझ पड़ेगा कि मैं तुम्हारे घर वालों से माफ़ी मांगूंगा। लेकिन ये सब कुछ मैंने तुम्हारे लिए किया महक, लेकिन मेरे दिल की बेचैनी बढ़ती ही जा रही है। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे, बाबा साहिब अपनी बीवी से कहेंगे, इतना सब कुछ हो जाने के बाद आपको अभी भी लगता है कि सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा? उस लड़की ने हमारी खुशियों को बर्बाद कर दिया,
ہمارے گھر کو برباد کر دیا۔ میں نے تو تمہیں پہلے ہی بتا دیا تھا کہ یہ لڑکی ہمارے گھر میں آ کر ہماری خوشیوں کو چھین لے گی، ہمارے بیٹے کو چھین لے گی۔ بابا صاحب یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ میں اس لڑکی کو نہیں چھوڑوں گا۔ یہ سن کر شمشیر کی ماں بے ہوش ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ فکر مند ہو جاتی ہے کہ کہیں شمشیر کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ ان کو ہسپتال پہنچایا جاتا ہے، لیکن وہ وہیں پر جان بحق ہو جاتی ہے۔ شمشیر کو یہ بات معلوم ہو جانے کے بعد وہ اسی ہاسپٹل میں پہنچ جاتا ہے۔ ماں، آپ مجھے چھوڑ کر کیسے جا سکتی ہیں؟ میں قصوروار ہوں۔ ماں، میری وجہ سے آپ کی جان چلی گئی۔ ماں، میں خود کو بہت تنہا محسوس کر رہا ہوں۔ ماں، آپ لوٹ کر آ جائیں نا۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے بابا صاحب اپنے بڑے بیٹے کو بلائیں گے اور ان سے کہیں گے۔ یہ بات شمشیر کو پہلے سوچنی چاہیے تھی۔ شمشیر نے مہک کو ہم سب کے سامنے کھڑا کر دیا تھا۔ ہمارے اور اپنی ماں کی کوئی فکر اسے نہیں تھی۔ ہم مہک کو تسلیم کر لیں گے، یہ شمشیر کی سب سے بڑی بھول تھی۔ شمشیر ثابت کیا کرنا چاہتا ہے؟ وہ ہم سے اکیلا رہ کر زندہ رہ سکتا ہے۔ اگر شمشیر نے یہ بات ٹان لی ہے کہ وہ اس گھر میں دوبارہ نہیں آئے گا تو ہم بھی اس کو نہیں بلائیں گے۔ اس پر تارا جواب دیتا ہے، آپ مہک کو اس گھر کی بہو تسلیم کر لیجئے تاکہ سارے مسئلے مسائل حل ہو جائے۔ اگر آپ ایسا کر لیتے ہیں تو شمشیر اور آپ کے بیچ جو بدگمانیاں پیدا ہوئی ہے وہ سب ختم ہو جائے گی۔ بابا جان، شمشیر کی یہ حالت مجھ سے دیکھی نہیں جاتی، وہ بہت اکیلا ہو چکا ہے۔ بابا جان، میں نے اسے اتنا اداس کبھی نہیں دیکھا جتنا آج دیکھا ہے۔ بابا صاحب، وہ آپ کی اولاد ہے، اگر آپ اسے معاف نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ بابا صاحب جواب دیتے ہیں، میں شمشیر کو معاف نہیں کر سکتا۔ اس سڑک چاپ لڑکی کی وجہ سے اس نے جو میری انسلٹ کی ہے، میں اس کو کبھی نہیں بھول سکتا اور میں کبھی شمشیر کو معاف نہیں کروں گا۔ اس کے بعد بابا صاحب شیرو کو بھیجیں گے مہک کو مارنے کے لیے، لیکن وہ ایک بار پھر ناکام ہو جائیں گے کیونکہ وہاں پر کچھ لوگ اور پولیس والے بھی آ جائیں گے۔ تو دیکھنا نہ بھولے ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی۔ السلام علیکم۔ ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے شیرو ایک بار پھر مہک کو قتل کرنے کے لیے ان کے گھر پہنچ ہی جاتا ہے اور ندا بھی شادی کے لیے مان ہی جاتی ہے۔ شمشیر اور مہک آخر کار گھر چھوڑ کر نکل ہی جاتے ہیں۔ شمشیر مہک کے بارے میں سوچتے ہوئے یہی کہتا ہے، میری زندگی کی سب سے حسین خواہش تم ہو، تمہاری ساتھ قدم سے قدم ملا کر زندگی کو اور بھی خوبصورت بنانے کی خواب سجائے تھے میں نے، لیکن جو کچھ بھی میں نے تمہارے گھر والوں کے ساتھ کیا، میں نے سوچا ہی نہیں تھا کہ آخر مجھ پر اتنا بوجھ پڑے گا کہ میں تمہارے گھر والوں سے معافی مانگوں گا، لیکن یہ سب کچھ میں نے تمہارے لیے کیا مہک، لیکن میرے دل کی بے چینی بڑھتی ہی جا رہی ہے۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے بابا صاحب اپنی بیوی سے کہیں گے، اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد آپ کو ابھی بھی لگتا ہے کہ سب کچھ پہلے جیسا ہو جائے گا؟ اس لڑکی نے ہماری خوشیوں کو برباد کر دیا، ہمارے گھر کو برباد کر دیا۔ میں نے تو تمہیں پہلے ہی بتا دیا تھا کہ یہ لڑکی ہمارے گھر میں آ کر ہماری خوشیوں کو چھین لے گی، ہمارے بیٹے کو چھین لے گی۔ بابا صاحب یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ میں اس لڑکی کو نہیں چھوڑوں گا۔ یہ سن کر شمشیر کی ماں بے ہوش ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ فکر مند ہو جاتی ہے کہ کہیں شمشیر کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ ان کو ہسپتال پہنچایا جاتا ہے، لیکن وہ وہیں پر جان بحق ہو جاتی ہے۔ شمشیر کو یہ بات معلوم ہو جانے کے بعد وہ اسی ہاسپٹل میں پہنچ جاتا ہے۔ ماں، آپ مجھے چھوڑ کر کیسے جا سکتی ہیں؟ میں قصوروار ہوں۔ ماں، میری وجہ سے آپ کی جان چلی گئی۔ ماں، میں خود کو بہت تنہا محسوس کر رہا ہوں۔ ماں، آپ لوٹ کر آ جائیں نا۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے بابا صاحب اپنے بڑے بیٹے کو بلائیں گے اور ان سے کہیں گے۔ یہ بات شمشیر کو پہلے سوچنی چاہیے تھی۔ شمشیر نے مہک کو ہم سب کے سامنے کھڑا کر دیا تھا۔ ہمارے اور اپنی ماں کی کوئی فکر اسے نہیں تھی۔ ہم مہک کو تسلیم کر لیں گے، یہ شمشیر کی سب سے بڑی بھول تھی۔ شمشیر ثابت کیا کرنا چاہتا ہے؟ وہ ہم سے اکیلا رہ کر زندہ رہ سکتا ہے۔ اگر شمشیر نے یہ بات ٹان لی ہے کہ وہ اس گھر میں دوبارہ نہیں آئے گا تو ہم بھی اس کو نہیں بلائیں گے۔ اس پر تارا جواب دیتا ہے، آپ مہک کو اس گھر کی بہو تسلیم کر لیجئے
تاکہ سارے مسئلے مسائل حل ہو جائے۔ اگر آپ ایسا کر لیتے ہیں تو شمشیر اور آپ کے بیچ جو بدگمانیاں پیدا ہوئی ہے وہ سب ختم ہو جائے گی۔ بابا جان، شمشیر کی یہ حالت مجھ سے دیکھی نہیں جاتی، وہ بہت اکیلا ہو چکا ہے۔ بابا جان، میں نے اسے اتنا اداس کبھی نہیں دیکھا جتنا آج دیکھا ہے۔ بابا صاحب، وہ آپ کی اولاد ہے، اگر آپ اسے معاف نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ بابا صاحب جواب دیتے ہیں، میں شمشیر کو معاف نہیں کر سکتا۔ اس سڑک چاپ لڑکی کی وجہ سے اس نے جو میری انسلٹ کی ہے، میں اس کو کبھی نہیں بھول سکتا اور میں کبھی شمشیر کو معاف نہیں کروں گا۔ اس کے بعد بابا صاحب شیرو کو بھیجیں گے مہک کو مارنے کے لیے، لیکن وہ ایک بار پھر ناکام ہو جائیں گے کیونکہ وہاں پر کچھ لوگ اور پولیس والے بھی آ جائیں گے۔ تو دیکھنا نہ بھولے ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی۔ السلام علیکم۔ ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے شیرو ایک بار پھر مہک کو قتل کرنے کے لیے ان کے گھر پہنچ ہی جاتا ہے اور ندا بھی شادی کے لیے مان ہی جاتی ہے۔ شمشیر اور مہک آخر کار گھر چھوڑ کر نکل ہی جاتے ہیں۔ شمشیر مہک کے بارے میں سوچتے ہوئے یہی کہتا ہے، میری زندگی کی سب سے حسین خواہش تم ہو، تمہاری ساتھ قدم سے قدم ملا کر زندگی کو اور بھی خوبصورت بنانے کی خواب سجائے تھے میں نے، لیکن جو کچھ بھی میں نے تمہارے گھر والوں کے ساتھ کیا، میں نے سوچا ہی نہیں تھا کہ آخر مجھ پر اتنا بوجھ پڑے گا کہ میں تمہارے گھر والوں سے معافی مانگوں گا، لیکن یہ سب کچھ میں نے تمہارے لیے کیا مہک، لیکن میرے دل کی بے چینی بڑھتی ہی جا رہی ہے۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے بابا صاحب اپنی بیوی سے کہیں گے، اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد آپ کو ابھی بھی لگتا ہے کہ سب کچھ پہلے جیسا ہو جائے گا؟ اس لڑکی نے ہماری خوشیوں کو برباد کر دیا، ہمارے گھر کو برباد کر دیا۔ میں نے تو تمہیں پہلے ہی بتا دیا تھا کہ یہ لڑکی ہمارے گھر میں آ کر ہماری خوشیوں کو چھین لے گی، ہمارے بیٹے کو چھین لے گی۔ بابا صاحب یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ میں اس لڑکی کو نہیں چھوڑوں گا۔ یہ سن کر شمشیر کی ماں بے ہوش ہو جاتی ہے کیونکہ وہ فکر مند ہو جاتی ہے کہ کہیں شمشیر کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ ان کو ہسپتال پہنچایا جاتا ہے لیکن وہ وہیں پر جاں بحق ہو جاتی ہے۔ شمشیر کو یہ بات معلوم ہو جانے کے بعد وہ اسی ہسپتال میں پہنچ جاتا ہے۔ ماں، آپ مجھے چھوڑ کر کیسے جا سکتی ہیں؟ میں قصوروار ہوں۔ ماں، میری وجہ سے آپ کی جان چلی گئی۔ ماں، میں خود کو بہت تنہا محسوس کر رہا ہوں۔ ماں، آپ لوٹ کر آ جائیں نا۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے بابا صاحب اپنے بڑے بیٹے کو بلائیں گے اور ان سے کہیں گے، یہ بات شمشیر کو پہلے سوچنی چاہیے تھی۔ شمشیر نے مہک کو ہم سب کے سامنے کھڑا کر دیا تھا، ہمارے اور اپنی ماں کی کوئی فکر اسے نہیں تھی۔ ہم مہک کو تسلیم کر لیں گے، یہ شمشیر کی سب سے بڑی بھول تھی۔ شمشیر ثابت کیا کرنا چاہتا ہے؟ وہ ہم سے اکیلا رہ کر زندہ رہ سکتا ہے۔ اگر شمشیر نے یہ بات ٹان لی ہے کہ وہ اس گھر میں دوبارہ نہیں آئے گا تو ہم بھی اس کو نہیں بلائیں گے۔ اس پر تارا جواب دیتا ہے، آپ مہک کو اس گھر کی بہو تسلیم کر لیجئے تاکہ سارے مسئلے مسائل حل ہو جائے۔ اگر آپ ایسا کر لیتے ہیں تو شمشیر اور آپ کے بیچ جو بدگمانیاں پیدا ہوئی ہے وہ سب ختم ہو جائے گی۔ بابا جان، شمشیر کی یہ حالت مجھ سے دیکھی نہیں جاتی، وہ بہت اکیلا ہو چکا ہے۔ بابا جان، میں نے اسے اتنا اداس کبھی نہیں دیکھا جتنا آج دیکھا ہے۔ بابا صاحب، وہ آپ کی اولاد ہے، اگر آپ اسے معاف نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ بابا صاحب جواب دیتے ہیں، میں شمشیر کو معاف نہیں کر سکتا۔ اس سڑک چاپ لڑکی کی وجہ سے اس نے جو میری انسلٹ کی ہے، میں اس کو کبھی نہیں بھول سکتا اور میں کبھی شمشیر کو معاف نہیں کروں گا۔ اس کے بعد بابا صاحب شیرو کو بھیجیں گے مہک کو مارنے کے لیے، لیکن وہ ایک بار پھر ناکام ہو جائیں گے کیونکہ وہاں پر کچھ لوگ اور پولیس والے بھی آ جائیں گے۔ تو دیکھنا نہ بھولے ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی۔ السلام علیکم۔ ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے شیرو ایک بار پھر مہک کو قتل کرنے کے لیے ان کے گھر پہنچ ہی جاتا ہے اور ندا بھی شادی کے لیے مان ہی جاتی ہے۔ شمشیر اور مہک آخر کار گھر چھوڑ کر نکل ہی جاتے ہیں۔ شمشیر مہک کے بارے میں سوچتے ہوئے یہی کہتا ہے، میری زندگی کی سب سے حسین خواہش تم ہو، تمہاری ساتھ قدم سے قدم ملا کر زندگی کو اور بھی خوبصورت بنانے کی خواب
सजाए थे मैंने, लेकिन जो कुछ भी मैंने तुम्हारे घर वालों के साथ किया, मैंने सोचा ही नहीं था कि आखिर मुझ पर इतना बोझ पड़ेगा कि मैं तुम्हारे घर वालों से माफ़ी मांगूंगा। लेकिन ये सब कुछ मैंने तुम्हारे लिए किया महक, लेकिन मेरे दिल की बेचैनी बढ़ती ही जा रही है। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे, बाबा साहिब अपनी बीवी से कहेंगे, इतना सब कुछ हो जाने के बाद आपको अभी भी लगता है कि सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा? उस लड़की ने हमारी खुशियों को बर्बाद कर दिया, हमारे घर को बर्बाद कर दिया। मैंने तो तुम्हें पहले ही बता दिया था कि ये लड़की हमारे घर में आकर हमारी खुशियों को छीन लेगी, हमारे बेटे को छीन लेगी। बाबा साहिब ये भी कह देते हैं कि मैं उस लड़की को नहीं छोड़ूंगा। ये सुनकर शमशेर की माँ बेहोश हो जाती है, क्योंकि वो फिक्रमंद हो जाती है कि कहीं शमशेर को कोई नुकसान न पहुंचे। इनको अस्पताल पहुंचाया जाता है, लेकिन वो वहीं पर जाम बहक हो जाती है। शमशेर को ये बात मालूम हो जाने के बाद वो उसी हॉस्पिटल में पहुंच जाता है। माँ, आप मुझे छोड़कर कैसे जा सकती हैं? मैं कसूरवार हूँ। माँ, मेरी वजह से आपकी जान चली गई। माँ, मैं खुद को बहुत तन्हा महसूस कर रहा हूँ। माँ, आप लौट कर आ जाए ना। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे, बाबा साहब अपने बड़े बेटे को बुलाएंगे और उनसे कहेंगे, ये बात शमशेर को पहले सोचनी चाहिए थी। शमशेर ने महक को हम सबके सामने खड़ा कर दिया था। हमारे और अपनी माँ की कोई फिक्र इससे नहीं थी। हम महक को तस्लीम कर लेंगे, ये शमशेर की सबसे बड़ी भूल थी। शमशेर साबित क्या करना चाहता है? वो हमसे अकेला रहकर जिंदा रह सकता है। अगर शमशेर ने ये बात ठान ली है कि वो इस घर में दोबारा नहीं आएगा, तो हम भी इसको नहीं बुलाएंगे। इस पर तारा जवाब देता है, आप महक को इस घर की बहू तस्लीम कर लीजिए ताकि सारे मसले मसाइल हल हो जाए। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो शमशेर और आपके बीच जो बदगुमानियाँ पैदा हुई है वो सब ख़त्म हो जाएगी। बाबा जान, शमशेर की हालत मुझसे देखी नहीं जाती, वो बहुत अकेला हो चुका है। बाबा जान, मैंने उसे इतना उदास कभी नहीं देखा जितना आज देखा है। बाबा साहेब, वो आपकी औलाद है, अगर आप उसे माफ़ नहीं करेंगे तो कौन करेगा? बाबा साहब जवाब देते हैं, मैं शमशेर को माफ़ नहीं कर सकता। उस सड़क चाप लड़की की वजह से उसने जो मेरी इंसल्ट की है, मैं उसको कभी नहीं भूल सकता और मैं कभी शमशेर को माफ़ नहीं करूँगा। इसके बाद बाबा साहब शेरू को भेजेंगे महक को मारने के लिए, लेकिन वो एक बार फिर नाकाम हो जाएंगे क्योंकि वहाँ पर कुछ लोग और पुलिस वाले भी आ जाएंगे। तो देखना ना भूले ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी। अस्सलाम वालेकुम। ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे, शेरू एक बार फिर महक को कत्ल करने के लिए इनके घर पहुंच ही जाता है और निदा भी शादी के लिए मान ही जाती है। शमशेर और महक आखिरकार घर छोड़कर निकल ही जाते हैं। शमशेर महक के बारे में सोचते हुए यही कहता है, मेरी ज़िंदगी की सबसे हसीन ख्वाहिश तुम हो। तुम्हारे साथ कदम से कदम मिलाकर ज़िंदगी को और भी खूबसूरत बनाने की ख्वाब सजाए थे मैंने, लेकिन जो कुछ भी मैंने तुम्हारे घर वालों के साथ किया, मैंने सोचा ही नहीं था कि आखिर मुझ पर इतना बोझ पड़ेगा कि मैं तुम्हारे घर वालों से माफ़ी मांगूंगा। लेकिन ये सब कुछ मैंने तुम्हारे लिए किया महक, लेकिन मेरे दिल की बेचैनी बढ़ती ही जा रही है। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे, बाबा साहिब अपनी बीवी से कहेंगे, इतना सब कुछ हो जाने के बाद आपको अभी भी लगता है कि सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा? उस लड़की ने हमारी खुशियों को बर्बाद कर दिया, हमारे घर को बर्बाद कर दिया। मैंने तो तुम्हें पहले ही बता दिया था कि ये लड़की हमारे घर में आकर हमारी खुशियों को छीन लेगी, हमारे बेटे को छीन लेगी। बाबा साहिब ये भी कह देते हैं कि मैं उस लड़की को नहीं छोड़ूंगा। ये सुनकर शमशेर की माँ बेहोश हो जाती है, क्योंकि वो फिक्रमंद हो जाती है कि कहीं शमशेर को कोई नुकसान न पहुंचे। इनको अस्पताल पहुंचाया जाता है, लेकिन वो वहीं पर जाम बहक हो जाती है। शमशेर को ये बात मालूम हो जाने के बाद वो उसी हॉस्पिटल में पहुंच जाता है। माँ, आप मुझे छोड़कर कैसे जा सकती हैं? मैं कसूरवार हूँ। माँ, मेरी वजह से आपकी जान चली गई। माँ, मैं खुद को बहुत तन्हा महसूस कर रहा हूँ। माँ, आप लौट कर आ जाए ना। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे,
بابا صاحب اپنے بڑے بیٹے کو بلائیں گے اور ان سے کہیں گے یہ بات شمشیر کو پہلے سوچنی چاہیے تھی۔ شمشیر نے مہک کو ہم سب کے سامنے کھڑا کر دیا تھا، ہمارے اور اپنی ماں کی کوئی فکر اسے نہیں تھی۔ ہم مہک کو تسلیم کر لیں گے، یہ شمشیر کی سب سے بڑی بھول تھی۔ شمشیر ثابت کیا کرنا چاہتا ہے؟ وہ ہم سے اکیلا رہ کر زندہ رہ سکتا ہے۔ اگر شمشیر نے یہ بات ٹان لی ہے کہ وہ اس گھر میں دوبارہ نہیں آئے گا تو ہم بھی اس کو نہیں بلائیں گے۔ اس پر تارا جواب دیتا ہے آپ مہک کو اس گھر کی بہو تسلیم کر لیجئے تاکہ سارے مسئلے مسائل حل ہو جائے۔ اگر آپ ایسا کر لیتے ہیں تو شمشیر اور آپ کے بیچ جو بدگمانیاں پیدا ہوئی ہے وہ سب ختم ہو جائے گی۔ بابا جان، شمشیر کی یہ حالت مجھ سے دیکھی نہیں جاتی، وہ بہت اکیلا ہو چکا ہے۔ بابا جان، میں نے اسے اتنا اداس کبھی نہیں دیکھا جتنا آج دیکھا ہے۔ بابا صاحب، وہ آپ کی اولاد ہے، اگر آپ اسے معاف نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ بابا صاحب جواب دیتے ہیں میں شمشیر کو معاف نہیں کر سکتا۔ اس سڑک چاپ لڑکی کی وجہ سے اس نے جو میری انسلٹ کی ہے میں اس کو کبھی نہیں بھول سکتا اور میں کبھی شمشیر کو معاف نہیں کروں گا۔ اس کے بعد بابا صاحب شیرو کو بھیجیں گے مہک کو مارنے کے لیے، لیکن وہ ایک بار پھر ناکام ہو جائیں گے کیونکہ وہاں پر کچھ لوگ اور پولیس والے بھی آ جائیں گے۔ تو دیکھنا نہ بھولے ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی۔ السلام علیکم۔ ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے شیرو ایک بار پھر مہک کو قتل کرنے کے لیے ان کے گھر پہنچ ہی جاتا ہے اور ندا بھی شادی کے لیے مان ہی جاتی ہے۔ شمشیر اور مہک آخر کار گھر چھوڑ کر نکل ہی جاتے ہیں۔ شمشیر مہک کے بارے میں سوچتے ہوئے یہی کہتا ہے میری زندگی کی سب سے حسین خواہش تم ہو، تمہاری ساتھ قدم سے قدم ملا کر زندگی کو اور بھی خوبصورت بنانے کی خواب سجائے تھے میں نے، لیکن جو کچھ بھی میں نے تمہارے گھر والوں کے ساتھ کیا میں نے سوچا ہی نہیں تھا کہ آخر مجھ پر اتنا بوجھ پڑے گا کہ میں تمہارے گھر والوں سے معافی مانگوں گا، لیکن یہ سب کچھ میں نے تمہارے لیے کیا مہک، لیکن میرے دل کی بے چینی بڑھتی ہی جا رہی ہے۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے بابا صاحب اپنی بیوی سے کہیں گے اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد آپ کو ابھی بھی لگتا ہے کہ سب کچھ پہلے جیسا ہو جائے گا؟ اس لڑکی نے ہماری خوشیوں کو برباد کر دیا، ہمارے گھر کو برباد کر دیا۔ میں نے تو تمہیں پہلے ہی بتا دیا تھا کہ یہ لڑکی ہمارے گھر میں آ کر ہماری خوشیوں کو چھین لے گی، ہمارے بیٹے کو چھین لے گی۔ بابا صاحب یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ میں اس لڑکی کو نہیں چھوڑوں گا۔ یہ سن کر شمشیر کی ماں بے ہوش ہو جاتی ہے کیونکہ وہ فکر مند ہو جاتی ہے کہ کہیں شمشیر کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ ان کو ہسپتال پہنچایا جاتا ہے لیکن وہ وہیں پر جاں بحق ہو جاتی ہے۔ شمشیر کو یہ بات معلوم ہو جانے کے بعد وہ اسی ہسپتال میں پہنچ جاتا ہے۔ ماں، آپ مجھے چھوڑ کر کیسے جا سکتی ہیں؟ میں قصوروار ہوں۔ ماں، میری وجہ سے آپ کی جان چلی گئی۔ ماں، میں خود کو بہت تنہا محسوس کر رہا ہوں۔ ماں، آپ لوٹ کر آ جائیں نا۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے بابا صاحب اپنے بڑے بیٹے کو بلائیں گے اور ان سے کہیں گے یہ بات شمشیر کو پہلے سوچنی چاہیے تھی۔ شمشیر نے مہک کو ہم سب کے سامنے کھڑا کر دیا تھا، ہمارے اور اپنی ماں کی کوئی فکر اسے نہیں تھی۔ ہم مہک کو تسلیم کر لیں گے، یہ شمشیر کی سب سے بڑی بھول تھی۔ شمشیر ثابت کیا کرنا چاہتا ہے؟ وہ ہم سے اکیلا رہ کر زندہ رہ سکتا ہے۔ اگر شمشیر نے یہ بات ٹان لی ہے کہ وہ اس گھر میں دوبارہ نہیں آئے گا تو ہم بھی اس کو نہیں بلائیں گے۔ اس پر تارا جواب دیتا ہے آپ مہک کو اس گھر کی بہو تسلیم کر لیجئے تاکہ سارے مسئلے مسائل حل ہو جائے۔ اگر آپ ایسا کر لیتے ہیں تو شمشیر اور آپ کے بیچ جو بدگمانیاں پیدا ہوئی ہے وہ سب ختم ہو جائے گی۔ بابا جان، شمشیر کی یہ حالت مجھ سے دیکھی نہیں جاتی، وہ بہت اکیلا ہو چکا ہے۔ بابا جان، میں نے اسے اتنا اداس کبھی نہیں دیکھا جتنا آج دیکھا ہے۔ بابا صاحب، وہ آپ کی اولاد ہے، اگر آپ اسے معاف نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ بابا صاحب جواب دیتے ہیں میں شمشیر کو معاف نہیں کر سکتا۔ اس سڑک چاپ لڑکی کی وجہ سے اس نے جو میری انسلٹ کی ہے میں اس کو کبھی نہیں بھول سکتا اور میں کبھی شمشیر کو معاف نہیں کروں گا۔ اس کے بعد بابا صاحب شیرو کو بھیجیں گے مہک کو مارنے کے لیے، لیکن وہ ایک بار پھر ناکام ہو جائیں گے کیونکہ
वहाँ पर कुछ लोग और पुलिस वाले भी आ जाएंगे। तो देखना ना भूले ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी। अस्सलाम वालेकुम। ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे शेरू एक बार फिर महक को कत्ल करने के लिए इनके घर पहुंच ही जाता है और निदा भी शादी के लिए मान ही जाती है। शमशेर और महक आखिरकार घर छोड़कर निकल ही जाते हैं। शमशेर महक के बारे में सोचते हुए यही कहता है, मेरी ज़िंदगी की सबसे हसीन ख्वाहिश तुम हो। तुम्हारे साथ कदम से कदम मिलाकर ज़िंदगी को और भी खूबसूरत बनाने की ख्वाब सजाए थे मैंने, लेकिन जो कुछ भी मैंने तुम्हारे घर वालों के साथ किया, मैंने सोचा ही नहीं था कि आखिर मुझ पर इतना बोझ पड़ेगा कि मैं तुम्हारे घर वालों से माफ़ी मांगूंगा। लेकिन ये सब कुछ मैंने तुम्हारे लिए किया महक, लेकिन मेरे दिल की बेचैनी बढ़ती ही जा रही है। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे बाबा साहिब अपनी बीवी से कहेंगे, इतना सब कुछ हो जाने के बाद आपको अभी भी लगता है कि सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा? उस लड़की ने हमारी खुशियों को बर्बाद कर दिया, हमारे घर को बर्बाद कर दिया। मैंने तो तुम्हें पहले ही बता दिया था कि ये लड़की हमारे घर में आकर हमारी खुशियों को छीन लेगी, हमारे बेटे को छीन लेगी। बाबा साहिब ये भी कह देते हैं कि मैं उस लड़की को नहीं छोड़ूंगा। ये सुनकर शमशेर की माँ बेहोश हो जाती है, क्योंकि वो फिक्रमंद हो जाती है कि कहीं शमशेर को कोई नुकसान न पहुंचे। इनको अस्पताल पहुंचाया जाता है, लेकिन वो वहीं पर जाम बहक हो जाती है। शमशेर को ये बात मालूम हो जाने के बाद वो उसी हॉस्पिटल में पहुंच जाता है। माँ, आप मुझे छोड़कर कैसे जा सकती हैं? मैं कसूरवार हूँ। माँ, मेरी वजह से आपकी जान चली गई। माँ, मैं खुद को बहुत तन्हा महसूस कर रहा हूँ। माँ, आप लौट कर आ जाए ना। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे बाबा साहब अपने बड़े बेटे को बुलाएंगे और उनसे कहेंगे, ये बात शमशेर को पहले सोचनी चाहिए थी। शमशेर ने महक को हम सबके सामने खड़ा कर दिया था। हमारे और अपनी माँ की कोई फिक्र इससे नहीं थी। हम महक को तस्लीम कर लेंगे, ये शमशेर की सबसे बड़ी भूल थी। शमशेर साबित क्या करना चाहता है? वो हमसे अकेला रहकर जिंदा रह सकता है। अगर शमशेर ने ये बात ठान ली है कि वो इस घर में दोबारा नहीं आएगा, तो हम भी इसको नहीं बुलाएंगे। इस पर तारा जवाब देता है, आप महक को इस घर की बहू तस्लीम कर लीजिए ताकि सारे मसले मसाइल हल हो जाए। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो शमशेर और आपके बीच जो बदगुमानियाँ पैदा हुई है वो सब ख़त्म हो जाएगी। बाबा जान, शमशेर की हालत मुझसे देखी नहीं जाती, वो बहुत अकेला हो चुका है। बाबा जान, मैंने उसे इतना उदास कभी नहीं देखा जितना आज देखा है। बाबा साहेब, वो आपकी औलाद है, अगर आप उसे माफ़ नहीं करेंगे तो कौन करेगा? बाबा साहेब जवाब देते हैं, मैं शमशेर को माफ़ नहीं कर सकता। उस सड़क चाप लड़की की वजह से उसने जो मेरी इंसल्ट की है, मैं उसको कभी नहीं भूल सकता और मैं कभी शमशेर को माफ़ नहीं करूँगा। इसके बाद बाबा साहब शेरू को भेजेंगे महक को मारने के लिए, लेकिन वो एक बार फिर नाकाम हो जाएंगे क्योंकि वहाँ पर कुछ लोग और पुलिस वाले भी आ जाएंगे। तो देखना ना भूले ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी। अस्सलाम वालेकुम। ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे शेरू एक बार फिर महक को कत्ल करने के लिए इनके घर पहुंच ही जाता है और निदा भी शादी के लिए मान ही जाती है। शमशेर और महक आखिरकार घर छोड़कर निकल ही जाते हैं। शमशेर महक के बारे में सोचते हुए यही कहता है, मेरी ज़िंदगी की सबसे हसीन ख्वाहिश तुम हो। तुम्हारे साथ कदम से कदम मिलाकर ज़िंदगी को और भी खूबसूरत बनाने की ख्वाब सजाए थे मैंने, लेकिन जो कुछ भी मैंने तुम्हारे घर वालों के साथ किया, मैंने सोचा ही नहीं था कि आखिर मुझ पर इतना बोझ पड़ेगा कि मैं तुम्हारे घर वालों से माफ़ी मांगूंगा। लेकिन ये सब कुछ मैंने तुम्हारे लिए किया महक, लेकिन मेरे दिल की बेचैनी बढ़ती ही जा रही है। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे बाबा साहिब अपनी बीवी से कहेंगे, इतना सब कुछ हो जाने के बाद आपको अभी भी लगता है कि सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा? उस लड़की ने हमारी खुशियों को बर्बाद कर दिया, हमारे घर को बर्बाद कर दिया। मैंने तो तुम्हें पहले ही बता दिया था कि ये लड़की हमारे घर में आकर हमारी खुशियों को छीन लेगी, हमारे बेटे को छीन लेगी। बाबा साहिब ये भी कह देते हैं कि मैं उस लड़की को नहीं छोड़ूंगा।
یہ سن کر شمشیر کی ماں بے ہوش ہو جاتی ہے کیونکہ وہ فکر مند ہو جاتی ہے کہ کہیں شمشیر کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ ان کو ہسپتال پہنچایا جاتا ہے لیکن وہ وہیں پر جاں بحق ہو جاتی ہے۔ شمشیر کو یہ بات معلوم ہو جانے کے بعد وہ اسی ہاسپٹل میں پہنچ جاتا ہے۔ ماں، آپ مجھے چھوڑ کر کیسے جا سکتی ہیں؟ میں قصوروار ہوں۔ ماں، میری وجہ سے آپ کی جان چلی گئی۔ ماں، میں خود کو بہت تنہا محسوس کر رہا ہوں۔ ماں، آپ لوٹ کر آ جائیں نا۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے بابا صاحب اپنے بڑے بیٹے کو بلائیں گے اور ان سے کہیں گے۔ یہ بات شمشیر کو پہلے سوچنی چاہیے تھی۔ شمشیر نے مہک کو ہم سب کے سامنے کھڑا کر دیا تھا۔ ہمارے اور اپنی ماں کی کوئی فکر اسے نہیں تھی۔ ہم مہک کو تسلیم کر لیں گے۔ یہ شمشیر کی سب سے بڑی بھول تھی۔ شمشیر ثابت کیا کرنا چاہتا ہے؟ وہ ہم سے اکیلا رہ کر زندہ رہ سکتا ہے۔ اگر شمشیر نے یہ بات ٹان